ہم سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کے ورودھ کے باوجود بل کو پیش کرنا یہ آئین میں دی گئی مذہبی معاملات میں عمل کی ضمانت کے خلاف ہے. اور آپ لوگوں نے احتجاج بھی کیا ہے؟ جی بالکل احتجاج کیا ہے, بہت زمانے سے ہو رہا ہے اور اب بھی ہوگا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس احتجاج کا کوئی اثر حکومت پر ہونے والا نہیں ہے.